जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी हाल ही में जो पाकिस्तान में सियासी भूचाल मचा हुआ उसका इमरान खान की जो सत्ता जाती हुई दिख रही है उसका सिर्फ और सिर्फ जिम्मेदार इमरान खान ने जो बाइडन अमेरिका को बता दिया। क्योंकि कहीं ना कहीं इमरान खान बोल रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत अमेरिका नहीं चलने दे रहा है। तो क्यों कैसे इस पैनलिस्ट ने जो विपक्षी पार्टी का है उसने कैसे औकात दिखाई कि आपके पीछे इमरान खान क्यों पड़ेगा? क्योंकि क्या आपने कोई एटमी या कोई मिसाइल या कोई ऐसा टेक्निकल डेवलपमेंट किया है पाकिस्तान में ताकि कोई जलन हो? तो कहीं ना कहीं इमरान खान ने ये जो पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी क्रिएट करके उसकी सत्ता जारी है उसका सारा का सारा जिम्मा जो अमेरिका पे डाल रहा था। इस पैनलिस्ट ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से विश्लेषण करके बताया फिजा खान के साथ। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों जो बाइडन ही है ना मेरे ख्याल में सरवा, उसकी कॉल का इंतजार था आपको और बड़े जा रहे थे। आज आप कहते हैं जी बैरूनी साजिशें आपके खिलाफ है। क्यों? आप में इतना कौन सी ऐसी बड़ी बात है? क्या आपने कर दिया पाकिस्तान के लिए? आपने क्या एटमी जो आपका प्रोग्राम है उसको बहुत आगे लेके चले गए? आपके दौर में ये 3.5-4 साल के दौर में बहुत बड़े बड़े मिसाइल बन गए जिसकी वजह से बैरूनी ताकतें आपकी खिलाफ साजिशें कर रही। आपने किया क्या है? आपने इकोनॉमिकली पाकिस्तान को बड़ा स्ट्रेंथन कर दिया। नजर आ रहा है कि पाकिस्तान बड़ा स्ट्रेंथन हो जाएगा अगर ये इतना मजबूत हो गया इकोनॉमिकली, तो ये तो खतरा बन जाएगा दुनिया के लिए। इसलिए कि ये एटॉमिक पावर भी है और इसकी इकोनॉमी बहुत तगड़ी हो गई है, इसलिए नहीं, इस शख्स को नहीं रहना चाहिए। क्या बातें, बचपना बचगाना। शेख साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि जी अमेरिका के हवाले से उन्होंने ये कहा है कि अमेरिका चाहे तो पाकिस्तान के लिए बेशुमार मुश्किलात खड़ी कर सकता है। हमें जो वेंटिलेटर लगे हुए हैं अमेरिका की मर्जी से लगे हुए हैं। अब इस बयान पर आपको पता है हुकूमत की जानिब से शदीद तनकीद की जा रही है। हुकूमती वज़रा भी, और मेरे ख्याल से खान साहब ने भी इस पर खान साहब का भी एक जुमला मैं सुन रही थी, ये शायद निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू में उन्होंने ये बात की है कि ख्वाजा आसिफ साहब किस बात का हवाला दिया, अगर मैं गलत नहीं हूँ, मैंने शायद सुना, मेरी नज़रों से गुजरा। तो इस पर आप क्या कहेंगे? वो कह रहे हैं कि जी ये आप लोग मुल्क की खुद मुख्तारी की बात करने के बजाय अमेरिका से डरते हैं। चलिए मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। चलिए इसी में ले लीजिए। आपको नहीं बल्कि इस पूरे मुल्क को, बच्चे बच्चे को इस बात का इल्म है कि IMF, जिसको आप IMF कहते हैं, इंटरनेशनल जो है मॉनेटरी फाइनेंस प्रोग्राम जो करते हैं, वो किस किताबें है? अमेरिका किताबें है, अमेरिकन चलाते हैं उसको। आप चंद दिन पहले या चंद हफ्ते पहले आप मरे जा रहे थे, आप अपने आप को गिरवी रख दिया आपने उनके आगे, तो अमेरिकन नहीं थे, वो कौन थे? तो जब आपको ये पता है कि आपकी किस्त अगर नहीं जाएगी तो आप कहाँ खड़े होंगे? आपने कर्ज लेने के लिए अपने स्टेट बैंक को गिरवी रख दिया, आपने अपने आप को गिरवी रख दिया, आपने सत्यानाश कर दिया इस मुल्क का। वो कौन लोग थे? वही थे ना जिनको आज आप बुरा भला कह रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि आपके खिलाफ तहरीक अज़्म एतमाद आई और आपको ये पता है कि वो कामयाब होगी। आप अपनी सियासत को बचाने के लिए ये ओछे हथकंडे इख्तियार कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये ज़माना चला गया इस सियासत का। आपकी राय क्या है कि अगर शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनते हैं तो वो अगले साल तक रहेंगे, असेंबली मुद्दत पूरी करेगी, या फिर आपकी राय में उनको वज़ीर आज़म बनने के बाद जल्द नए इंतखाबात का ऐलान कर देना चाहिए? पहली बात तो ये कि शहबाज शरीफ, जिसको मैं जानता हूँ, मेरा अपना ख्याल है कि ना वो चैन लेता है ना वो चैन लेने देता है। रात दिन काम करेगा इंशाल्लाह। और सबसे बड़ा टारगेट जो मैं समझता हूँ उसके नज़दीक होना चाहिए, वो ये होना चाहिए कि जितनी दुनिया के ममालिक आपसे दूर चले गए हैं, अपने इखलाक से, अपने अंदाज से, अपनी गुफ्तार से, अपने पॉलिसी से उनको दोबारा अपने साथ लेके चलें, ताकि वो आपके मुल्क को दोबारा उस रास्ते पे ले आए जिस रास्ते पे मियां नवाज शरीफ साहब ने तरक्की के रास्ते पे छोड़ा था, जिस पे आपने तबाही फेर दी। अब आप देखें ना कि इस वक्त आपके साथ कोई एक मुल्क दुनिया का नहीं खड़ा, किसी को आप में कोई दिलचस्पी नहीं रही, आप तन्हा इस वक्त अपने आप को महसूस कर रहे हैं। और इसके बाद जो दूसरा जो मेरे ख्याल में शहबाज शरीफ साहब का होगा,
وہ یہ ہوگا کہ جتنے کالے قوانین آپ نے بنائے ہیں، جتنی آپ نے لا میکنگ کی ہے جو اس ملک اور قوم کے خلاف ہے، اس کو انڈو کیا جائے. اس کو انڈو کرنے کے بعد دوبارہ سے آپ اپنے الیکشنز میں جائیں گے. اس کے لیے آپ کتنا عرصہ لگتا ہے مجھے اس بات کا علم نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اس شخص کو بھی اپنی مسند سے اتارنا ہے جس نے اس پارلیمنٹ کے فورم کو یا پارلیمنٹ کے وقار کا ستیہ ناش کیا. اس کی تباہی پھیرنے میں اس اسد کیسر کا ہاتھ ہے اور سوری صاحب کا ہاتھ ہے. ان کو بھی اسی راستے پہ بھیجنے کی ضرورت ہے جس راستے پہ خان صاحب جائیں گے. تو میرے خیال میں اس کے لیے تھوڑا وقت لگے گا. اور آپ کو عرض کر دوں کہ جتنی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ صرف ان کا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ اس ملک کو، ملک عوام کو اس نحوست سے آپ آزادی دلوا دیں. تو میرے خیال میں جو نحوست اس وقت پاکستان کے وہ مسلط ہے، اس سے آزادی دلوانے کے لیے ساری کی ساری اپوزیشن کٹھی ہے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے اللہ کے گھر میں کہ ہم لوگ اس بات پہ کامیاب ہو جائیں. تو صاف اور واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ وہ ڈٹ کر تحریک عدم اعتماد کا مقابلہ کریں گے، بلکہ یہاں تک کہہ رہے تھے کہ میں اور تگڑا ہو جاؤں گا نتیجہ جو بھی ہو. تو شیخ صاحب، عمران خان صاحب کے کانفیڈنس کی آپ کو وجہ کیا نظر آ رہی ہے؟ اب استعفے کی امید تو آپ لوگ نہیں رکھیں گے، تو اپنی تیاری کریں، اتوار کو فائنل میچ ہوگا. سب رہ کے گیا. یہ باتیں ہوتی ہیں جو اخلاقیات کا درس جنہوں نے پڑھا ہو، جن کو یہ سمجھ ہو کہ اخلاق کیا ہوتا ہے، تہذیب کیا ہوتی ہے. تو اس میں دیکھیں نا، بڑا اچھا میری نظر میں سیاسی قد بڑھتا ہے آپ کا جب آپ اپنی شکست کو تسلیم کر لیتے ہیں، اور جب آپ کو یہ سامنے نظر آ رہا ہو کہ آپ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، تو پھر بھی آپ اگر اپنا سر ماری جا رہے ہیں، تو پھر سوائے آپ کے اس بات پہ کہ آپ شروع دن سے لے کے آج تک ہٹ درم ہے. ایک آپ کے اندر غرور اور تکبر ہے جس کو آپ اپنی ذات سے منہا کر ہی نہیں سکے. اور میں ہمیشہ یہ بات کہتا رہوں گا. اب تو میں نے چھوڑ دیا آپ کے یہ ٹاک شوز میں آنے کے لیے. میں ہمیشہ چند باتیں کہتا تھا کہ ایک تو انسان کو اپنے الفاظ کا چناؤ بہتر کرنا چاہیے. دوسرا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ نفرت لے کے آپ زندگی نہیں گزار سکتے. آپ کی پوری زندگی کا تو نہیں کہہ سکتے، لیکن آپ کی شخصیت پہ اس کا بہت اثر ہوتا ہے. آپ کام نہیں کر سکتے، آپ فوکس رہتے ہیں. اب دیکھیے، آپ یہ 3-3.5 سال کہنے کو تو یہ ہے کہ وقت گزر گیا، لیکن یہ تو جس کرب سے اس ملک کے 22-23-24 کروڑ عوام گزرے ہیں، وہ تو وہی جانتے ہیں نا. لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس سارے پیریڈ میں سوائے اس کے کہ آپ شریف کو ختم کر دیں، آپ آصف زرداری کو ختم کر دیں. یہ ایسے کیسے ہوتا ہے یار؟ آپ نے دیکھا کہ بھٹو کے دور میں کہہ رہا ہوں، ضیاء کے دور میں پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی. کیا ختم کر سکے؟ نہیں کر سکے. پرویز مشرف کے دور میں آپ نے نواز شریف کی مسلم لیگ کو ختم کرنے کی کوشش کی. کیا آپ کر سکے؟ نہیں کر سکے. یہ سیاست ختم. اگر آپ کو بلنڈر کرتے رہیں، آپ ڈیلیور نہ کر سکیں، آپ کی گورننس ٹھیک نہ ہو، تو پھر آپ کی سیاست تباہ ہوتی ہے، برباد ہوتی ہے، جیسے کہ اب ہوا ہے. اور جس کا آپ نے دیکھا اور نتائج بھی آپ نے دیکھے. اور جو حالات آپ کے سامنے ہیں، جس طرح کے حالات آپ نے اس ملک کے کر دیے. میں تو آپ سے پہلے بھی ایک جگہ، یہ بھی تھوڑی دیر پہلے کچھ میں عرض کر رہا تھا اس پہ، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ تو بیرونی سازش کی یہ بات کرتے ہیں نا کہ آپ کے خلاف ہوئی ہے. نہیں، آپ ایک بیرونی سازش کا حصہ ہیں. جس طرح آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا ہے، ملک کے عوام کے ساتھ کیا ہے، وہ مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے آپ نے پاکستان کو برباد کرنے کی قسم لے کے آئے تھے. آپ یہ جو نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہے جس میں سول اور عسکری قیادت نے کہا ہے کہ جی پاکستان میں بیرونی مداخلت کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، تو کیا وجہ ہے کہ اپوزیشن پھر بھی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ جو دھمکی آمیز مراسلہ ہے یہ اصلی ہے یا جعلی ہے؟ مطلب آپ لوگ اس کو ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل یہ بھی ڈرامہ لگ رہا ہے آپ لوگوں کو. تو پھر یہ بھی خبریں سامنے آ رہی کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے. تو اس کو اپوزیشن ان سب چیزوں کو جھوٹ کیوں سمجھ رہی ہے؟ ڈاکٹر صاحب، جان کو خطرہ کیا ہے؟ اب آپ دیکھیے، میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاتا ہوں. عسکری قیادت آئی. عسکری قیادت کا آپ نے آفیشر کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ دیکھی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ہم بیرونی مداخلت برداشت نہیں کریں گے؟ ان کا کیا تعلق ہے؟ یہ تو میں ان سے کہوں گا بحیثیت چیف ایگزیکٹو
میں آپ کی اس عسکری سیاست قیادت کو یہ کہوں گا کہ یہ اگر انٹروین کر رہے ہیں تو آپ اس کو روکیں. وہ کیوں روکیں؟ آپ سیاستدانوں نے روکنا. آپ کو تو چاہیے تھا کہ نیشنل سیکیورٹی پہ جانے سے پہلے آپ کے پاس پارلیمنٹ کا ایک فورم موجود تھا. آپ پارلیمنٹ میں بات رکھتے, پارلیمنٹ میں بحث کرتے, آپ پارلیمنٹ کو اپنے کانفیڈنس میں لیتے. لیکن چونکہ وہ مراسلہ تھا آپ کے کہتے ایمبیسڈر کا, ایمبیسڈر نے جو لکھ دیا وہ حرف آخر تو نہیں ہے, حدیث تو نہیں ہے. آج سٹیٹمنٹ آئی نا اس کی اپنا یونائٹڈ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی آ گئی. اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ ان حرکتوں سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان بالکل آئسولیٹ ہو جائے, مطلب اس کے ساتھ کوئی سلام لینے کا روادار بھی نہ ہو. کل تک وہی جو بائیڈن ہی ہے نا میرے خیال میں سربراہ, اس کی کال کا انتظار تھا آپ کو.